बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम पढ़ेंगे कुरान हकीम की सूरतुल बक़रा और इसकी आयत करीमा 229। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तलाक़ु मर्रतानि फ़इम्साकुम बिमअरूफ़िन औ तस्रीहुम बिइहसान। जी, इस आयत मुबारका के अंदर अत्तलाक़ु इसमें हरफ़े तौ मोटा पढ़ा जाएगा, इसे बारीक ना कीजिएगा। और उसके बाद जो लाम अलिफ ला, इसमें लाम भी बारीक है, अलिफ भी बारीक है। अत्तलाक़ु, लेकिन आखिर में जो क़ाफ आता है उसे आपने मोटा रखना है। अत्तलाक़ु मर्रतानि, मर्रतानि में रॉ मोटा पढ़ा जाएगा, रॉ के ऊपर हरकत है। आगे रुमूज़ औकाफ में से सौद है, कोशिश कीजिएगा कि मिला के पढ़े आगे। मर्रतानि फ़इम्साकुम। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे इक़लाब हो रहा है। फ़इम्साकुन के आखिर में तनवीन है, और यानी दो पेश हैं, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। उसके बाद बा है, तनवीन के बाद जब बा आ जाए तो वहाँ पर क्या करते हैं, उस तनवीन को मीम से बदल देते हैं, इसको इख़लाब कहा जाता है। फ़इम्साकुम बिमअरूफ़िन। आगे देखिएगा बिमअरूफ़िन, यहाँ पर तनवीन है आखिर में, यहाँ तनवीन है आखिर में, तनवीन के बाद हमज़ा है, और हमज़ा हरूफ़ हल्की के अंदर है, शामिल है, तो इसलिए यहाँ पर इज़हार होगा। बिमअरूफ़िन औ तस्रीहुन, औ यहाँ वाव लीन है, इसे अब मजहूल ना पड़ेगा। औ को आओ पढ़ना दुरुस्त नहीं है। औ औ तस्रीहुम, रा बारीक है क्योंकि रा के नीचे ज़ेर है, और उसके बाद भी इक़लाब हो रहा है क्योंकि तनवीन के बाद बा आ रहा है। औ तस्रीहुम बिइहसान। रुमूज़ औकाफ में से आगे तौ है, यहाँ वक़फ़ कर दीजिएगा। आगे देखें, वला यहिल्लु लकुम अन तअख़ुज़ू। यहाँ पे अन तअख़ुज़ू, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद ता है, तो यहाँ पे आप इख़फ़ा करेंगे, आवाज़ को नाक में छिपाएंगे। अन तअख़ुज़ू। आगे मिम्मा आतैतुमूहुन्ना, यहाँ मिम्मा मीम मुशद्दद है, यहाँ पे गुना कीजिएगा, और उसके ऊपर जो मद है ये मद्दे मुनफसिल है। मद्दे मुनफसिल के हवाले से एक हमारे जो मुस्तकिल देखने वाले हैं उन्होंने एक सवाल भी पूछा था कि जी मद्दे मुनफसिल और मुत्तसिल के बारे में थोड़ा सा बता दीजिए। तो मद्दे मुनफसिल वो होती है कि जब हरूफ मद्दा हो एक लफ्ज़ के अंदर और हमज़ा हो दूसरे लफ्ज़ के शुरू में। जैसे यहाँ पे देखिएगा मिम्मा, इसमें अलिफ मद्दा है, अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा है, और दूसरा लफ्ज़ जो है आतैतुमूहुन्ना, उसके शुरू में हमज़ा आ रहा है। तो हम यहाँ पर जो मद करेंगे इसे छोटी मद कहते हैं, मद्दे मुनफसिल भी कहा जाता है। ठीक है, जैसे आप देखिएगा इसको कैसे आप लंबा करेंगे। मिम्मा आतैतुमूहुन्ना, ये मुनफसिल है। आगे देखिएगा मिम्मा आतैतुमूहुन्ना, यहाँ हुन्ना, यहाँ पे नून मुशद्दद है, यहाँ पे गुन्ना कीजिएगा। शैअन इल्ला, शैअन पे तनवीन है, तनवीन के बाद हमज़ा है, यहाँ पे इज़हार कीजिएगा। इल्ला, इसके ऊपर जो मद है ये भी छोटी मद है, मद्दे मुनफसिल। अन यख़ाफ़ा अल्ला, अन यख़ाफ़ा, नून साकिन के बाद या हरूफ़ यरमलून में है, यहाँ इदगाम कीजिएगा। अन यख़ाफ़ा अल्ला युक़ीमा, यख़ाफ़ा, इसके ऊपर जो मद है ये भी मद्दे मुनफसिल है, मद्दे जायज़ इसको कहते हैं। युक़ीमा हुदूदल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह को मोटा पढ़िएगा क्योंकि उससे पहले दाल के ऊपर ज़बर है। फ़इन खिफ़्तुम, नून साकिन के बाद खा है, और खा हरूफ़ हलकी के अंदर शामिल है, यहाँ भी इज़हार कीजिएगा। फ़इन खिफ़्तुम अल्ला युक़ीमा हुदूदल्लाहि, यहाँ पे देखिएगा लफ्ज़ अल्लाह यहाँ पर भी पुर पढ़ा जाएगा, यहाँ पे उसके बाद लाम अलिफ ला है रुमूज़ औकाफ में से, तो यहाँ कोशिश कीजिएगा वक़फ़ ना हो।
حدود اللہ فلا جناح علیہما فیما افتدت بہ. یہاں بھی لیکن وقف کریں گے تو بھی، ایسے آخر میں ہا کو ساکن کر دیں گے. یہاں وقف کر سکتے ہیں کیونکہ رموز اوقاف میں سے یہاں پہ طا ہے. تلک حدود اللہ، یہاں لفظ اللہ پر پڑھا جائے گا کیونکہ اس سے پہلے کیا ہے جی، دال کے اوپر پیش ہے. زبر یا پیش کی صورت میں لفظ اللہ پر پڑھا جاتا ہے. حدود اللہ فلا تعتدوها. ایسے وقف کریں گے تو آپ کیا کریں گے، آخر میں جیسے حروف مدہ آ رہا ہے الف مدہ ہے تو وقفاً وصلاً دونوں صورتوں میں ایک جیسے ہی پڑھا جائے گا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. فلا تعتدوها. آگے دیکھیے گا وَمَن يَتَعَدَّ، یہاں نون ساکن کے بعد یا حروف یرملون میں سے ادغام کیجئے گا یہاں پہ. وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ، یہ بھی اللہ کا نام جو ہے یہ موٹا پڑا جائے گا. فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. جی یہاں فَأُولَئِكَ، یہاں پہ جو مد ہے اسے مد متصل کہا جاتا ہے. آپ کو ان کی سمجھ آ گئی ہوگی. آگے دیکھیے گا فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. جی اس آیت مبارکہ کو آپ ایک دفعہ پھر سنیے گا. الطلاق مرتان فإمساكم بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. صدق اللہ العظیم. جی اس آیت مبارکہ کا ترجمہ سماعت کر لیجیے گا. الطلاق طلاق، مرتانی دو بار، فامساکن پھر روک لینا، بمعروف دستور کے مطابق، او یا تسریح رخصت کرنا، باحسان حسن سلوک سے، ولا اور نہیں، یحل جائز، لکم تمہارے لیے، ان کہ، تأخذو تم لے لو، مما اس سے جو، آتیتموہن تم نے دیا ان کو، شیئن کچھ، الا سوائے، ان کہ، یخاف دونوں اندیشہ کریں، اللہ کہ نہ، یقیما وہ قائم رکھ سکیں گے، حدود اللہ اللہ کی حدود. فَإِن پھر اگر خفتم تم ڈرو، اللہ یقیما کہ وہ قائم نہ رکھ سکیں گے، حدود اللہ اللہ کی حدود، فلا جناح تو گناہ نہیں، علیہما ان دونوں پر، فی مفتدت اس میں جو عورت بدلہ دے، بھی اس کا، تلکا یہ، حدود اللہ اللہ کی حدود، فلا پس نہ تعتدوها آگے بڑھو اس سے، ومن یتعد اور جو آگے بڑھتا ہے، حدود اللہ اللہ کی حدود میں، فاولئک پس وہی لوگ، ہم الظالمون ظالم ہے، وہی لوگ ظالم ہیں. جی اس آیت مبارکہ کا آپ مفہوم سمجھیے گا کہ اس آیت کریمہ کے اندر ایک ہدایت دی جا رہی ہے اللہ رب العزت کی طرف سے. وہ یہ ہے کہ اگر طلاق دینی ہی پڑ جائے تو زیادہ سے زیادہ 2 طلاقیں دینی چاہیے، کیونکہ اس طرح یہ ہوتا ہے کہ میاں بیوی کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کے بحال ہونے کا ایک امکان باقی رہتا ہے.
اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ عدت کے دوران شوہر کو طلاق سے رجوع کرنے کا حق رہتا ہے، اور عدت کے بعد اگر دونوں باہمی رضامندی سے نیا نکاح کر لیں نئے حق مہر کے ساتھ تو یہ بھی اس کا بھی امکان رہتا ہے۔ اور پھر دوسری بات اس میں یہ بیان کی گئی ہے کہ اگر شوہر طلاق دینا چاہے یا رکھنا چاہے تو یہ دونوں عمل جو ہے وہ خوش اسلوبی سے طے کرنے چاہیے، مطلب ایک دوسرے کو ایسی اذیت دے کر تکلیف دے کر یہ عمل ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ تو عام حالات میں شوہر کے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ وہ طلاق کے بدلے مہر جو ہے حق مہر واپس کرنے یا معاف کرنے کا مطالبہ کرے۔ ہاں اگر طلاق کا مطالبہ عورت کی طرف سے ہو اور شوہر کی کوئی بھی زیادتی اس میں نہ ہو، مثلا بیوی کہے کہ مجھے یہ بندہ پسند نہیں ہے، اور پھر دونوں کے درمیان یہ اندیشہ ہے کہ دونوں اچھے طریقے سے زندگی خوشگوار طریقے سے نہیں گزار سکتے، جو حقوق ہے ایک دوسرے کے وہ ادا نہیں کر سکیں گے، تو اس صورت میں پھر یہ جائز قرار دے دیا گیا ہے کہ عورت مالی معاوضے کے طور پر مہر یا اس کا کچھ حصہ واپس کر دے، یا اگر اس وقت تک وصول نہ کیا ہو تو وہ معاف کر دے، تو اس صورت میں کیا ہے یہ جائز ہوگا۔ تو امید ہے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی، دعا میں یاد رکھیے، خوش رہا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔